لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد
وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فضل عمر صاحب کی زوجہ محترمہ اور امداد صاحب کی والدہ محترمہ جن کے سارے ثواب کے لیے ہم یہاں جمع ہیں, ان کے سارے ثواب کے لیے ساتھ مطلع مکمل قرآن پاک پڑھا گیا. مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ یہاں جتنے بھی آپ حضرات موجود تھے مسجد میں, تمام ہی حضرات تقریباً قرآن پاک پڑھتے رہے. اور یہی وہ عمل ہے, یہی وہ ہیلپ ہے جو ہم کسی بھی مسلمان کے جانے کے بعد کر سکتے ہیں. یہ اسلام کی خوبصورتی ہے, بلکہ قرآن کی ایک آیت ہے سورہ نجم کی, وَاللَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, کہ انسان پر اتنا ہی ہے جو اس نے خود کیا. ہمارے علماء کہتے ہیں یہ حکم بنی اسرائیل کے لیے تھا. حضور کی امت پر اللہ کا کرم ہے کہ اگر اس کا خاتمہ ایمان پہ ہوا ہو, سرکار کا امت ہی ہو, وہ اس دنیا سے ایمان کی سلامتی کے ساتھ چلا گیا ہو, اس کے بعد آنے والے صدقات اور خیرات اور دعائیں اس مسلمان کو قبر میں برزخ میں فائدہ دیتی ہیں. اللہ کا بڑا کرم ہے ہم پر. اس لیے سب سے بڑی کوشش ہماری یہ ہونی چاہیے زندگی میں کہ ہمارا ایمان سلامت رہے, کوئی ایسا عمل نہ کرے جس سے ایمان ڈیمیج ہو جائے. اگر ایمان کی سلامتی کے ساتھ قبر میں ہم چلے گئے تو انشاءاللہ بخشش میں آسانیاں ہوں گی. ہزارہ لوگ بلکہ لاکھوں لوگ ایوری ڈے دعا کرتے ہیں, اور سب مسلمانوں کے لیے سارے ثواب ہوتا ہے, دعائیں ہوتی ہیں. پتہ نہیں کس کی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول اور مستجاب ہو اور ہمارے بیڑے پار ہو جائیں. تو اس خلوص کے ساتھ اور اس عقیدے اور بلیف کے ساتھ اور اس یقین کے ساتھ کہ ہم مرحومہ کے اثار ثواب کے لیے ہم یہاں جمع ہیں, اگر یہ اثار ثواب اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گیا اور اللہ قبول فرماتا ہے, ہماری خلوص پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ اس خلوص اور اخلاص کے ساتھ دعا کرتے ہیں. مسلمانوں کے خلوص کے ساتھ دعاؤں کا اللہ رب العزت کے ہاں بڑی ویلیو ہے, اور اللہ ہم گناہگاروں کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے. اور وہ سخی بھی ہے, اس کے خزانوں میں کمی بھی نہیں ہے, اور وہ دیتا بھی ہے. حضور خود فرماتے ہیں, ایک حدیث پاک ہے, میرے پیارے نبی فرماتے ہیں, اللہ وجود وجودن وانا وجود بنی آدم. میرے نبی کریم فرماتے ہیں اللہ وجود وجودن, اللہ سب سے بڑا سخی ہے, اللہ سب سے بڑا سخی ہے, وہ دیتا بھی ہے, سخی بھی ہے, اس کے خزانوں میں کمی بھی نہیں. مانگنے میں کمی ہے ہماری طرف سے, آپ مانگے تو صحیح, وہ خدا دینے میں دیر نہیں لگاتا ہے. پھر حضور فرماتے وانا وجود بنی آدم, آدم کی اولاد میں حضور فرماتے ہیں سب سے بڑا سخی میں. سرکار بھی سخی ہے, اور وہ ہے نا ایک فارسی کا ایک شعر ہے, اے رب تو کریمی اور رسول تو کریم, یا رب تو کریمی اور رسول تو کریم, صد شکر کے ہستے میں میاں نے تو کریم. یا اللہ تو بھی کریم ہے اور تیرے نبی بھی کریم ہے, میں کتنا خوش نصیب ہوں کہ دو کریموں کے درمیان میں آ گیا ہوں, ادھر اللہ کریم ادھر نبی کریم, درمیان میں ہم گناہگار. تو کریم کی شان یہ ہے کہ وہ گناہگار کو معاف کر دیتا ہے. انشاءاللہ ہماری بخشش ہو جائے گی, اللہ جل شان ہو واقعاً مال ہو مرحوما کی بخشش فرمائے. تمام حضرات اور خواتین دعا میں شامل. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین, مولا کریم یا رحم الرحمین یا حی یا قیوم, سات مرتبہ مکمل قرآن پاک اور اس کے علاوہ ذکر و اذکار, کلمات طیبہ, تسبیحات و تحلیلات اور اسال ثواب کے لیے معقولات و مشروبات کے اہتمام, صدقات و خیرات جملہ اہتمام میرے اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما. الہی اگر کسی سے بھی کلام عظیم کی تلاوت کے دوران کوئی احرام وغیرہ کی, زبر زیر پیش وغیرہ کی غلطیاں خامیاں ہو گئی ہیں تو تاجداریت پہ آقا صدقہ ہمیں معافی عطا فرما, ان تمام کے سارے ثواب کا ہمیں کامل اور اکمل اجر و ثواب عطا فرما, اور یہ سارا ثواب تیرے پاک نبی کریم علیہ الصلوۃ و تسلیم کی بارگاہ عالیہ میں بطور ہدیہ بطور خاص پیش کرتے ہیں, قبول فرما. حضور ہی ہمارے محسن ہیں, سرکار کی وجہ سے ہم نے کلمہ پڑھا, حضور کی وجہ سے ہم مسلمان ہیں, سرکار کی وجہ سے کوئی مسلمان قبر میں کامیاب ہوگا, حضور کی شفاعت کی وجہ سے کوئی مسلمان قبر جنت میں داخل ہوگا,
سرکار یہ ہمارے محسن ہیں. یہ سارا ثواب یا اللہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے بارگاہ عالیہ میں بطور ہدیہ پیش کرتے ہیں قبول فرما. تاجدار انبیاء کے وسیلہ جلیلہ سے جملہ انبیاء صحابہ کرام ازواج مطہرات اہل بیت اطہار سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے سب مسلمان, بالخصوص مرحومہ امداد صاحب کی والدہ مائدہ مرحومہ مقبورہ, جن کے سارے ثواب کے لیے ہم خصوصیت کے ساتھ تیری اس پاک گھر میں جمع ہیں, میرے اللہ مرحومہ کی روح کو یہ سارے ثواب بطور ہدیہ بطور خاص پیش کرتے ہیں قبول فرما. الہی بشری تقاضوں کے مطابق مرحومہ سے جو بھی خطائیں سرزد ہوئی ہیں, صغائر کبائر تمام غلطیاں تمام چھوٹے بڑے گناہ معاف فرما. مرحومہ کی جملہ عبادات اور نیکیاں ان کے حق میں قبول فرما. میرے اللہ مرحومہ قبر میں ہیں, تیری مدد کے محتاج ہیں, ان کی مدد فرما. اس قبر و برزخ اور آخرت کے سفر میں تیرے علاوہ مرحومہ کا کوئی حامی و مددگار نہیں. نبی رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا صدقہ اس قبر و برزخ اور آخرت کے سفر میں مرحومہ کی مدد فرما. میرے اللہ انہیں کروٹے کروٹے جنت نصیب فرما. ان کی قبر کا تعلق جنت الفردوس سے وابستہ فرما. جنت الفردوس کی نعمتیں اور خوشبوئیں مرحومہ کو برزخ میں قبر میں نصیب فرما. میرے اللہ جب مرحومہ قبر سے اٹھیں گی انہیں بھی اور ہمیں بھی سیدھے ہاتھ میں نام اعمال نصیب فرما, اور انہیں بھی اور ہم گناہ گاروں کو بھی نبی رحمت للعالمین کی شفاعت نصیب فرما. الہی یا حیو یا قیوم امداد صاحب اور جملہ فیملی, جس آدمی نے آج کی اس محفل کے سجانے میں دامن دیر میں سخن تعاون کیا, دور و نزدیک علاقوں سے دعا کے لیے ہم محفل میں حاضر ہیں, میرے اللہ ان تمام کو قدم قدم پر نیکی نصیب فرما, اور افیکٹڈ فیملی کو میرے اللہ صبر و اجر عطا فرما. اس خاندان کے جو دیگر افراد حالات ایمان کے ساتھ ہی فانی دنیا چھوڑ گئے, میرے اللہ ان تمام کی بخش فرما. ہمارے امتیاز خٹا صاحب کی اہلیہ محترمہ کی بخشش فرما. میرے اللہ جن دیگر افراد کے سارے ثواب کے لیے دعا کے لیے فاتح خانی کے لیے ہماری مسجد میں لوگ پوڑیوں میں بیٹھے ہیں, الہی ہم تمام کی بخشش فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.